آج کا سوال سورہ الکہف آیت نمبر 18 سے 22 کے لحاظ سے بتائیں کہ نوجوانوں نے اپنے ایک ساتھی کو شہر میں کس کام کے لیے بھیجا تھا؟ آپشنز ہیں: اے، یہ جاننے کے لیے کہ ان کے پاس جو پیسہ تھا وہ کتنا قبول ہو رہا ہے، بی، یہ جاننے کے لیے کہ بادشاہ کون ہے، سی، یہ جاننے کے لیے کہ وقت کتنا گزر چکا ہے، ڈی، کون سا زیادہ پاکیزہ کھانا وہاں مل رہا ہے وہ لانے کے لیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ الکہف آیت نمبر 13 سے 17 کے مطابق بتائیں کہ نوجوانوں کا اپنے قوم سے اختلاف کس بات پر تھا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، معبود یعنی جس کی وہ عبادت کرتے تھے اس میں اختلاف۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔